सालबा, हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान ये अंसार साहबा में से हैं, मुसलमान हुए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये खिदमत करते थे, घर का काम करना। आका अलैहिस्सलाम ने किसी को बुलाना होता इसको भेज देते। नबी वसल्लम के नालैन मुबारक को साफ़ करना, वसल्लम के जो मौजे होते थे उसको धोना, उसको साफ़ करना, यानी ये खिदमत करते थे। एक दफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको भेजा कि सालबा फलां काम है, वो काम करके आ। ये जा रहे थे और बड़े दराज कद थे, बड़े कद वाले थे, नौजवान, बड़े खूबसूरत और दराज कद वाले। ये जा रहे हैं, रास्ते में घर आया, उसकी 4 दीवारें छोटी थी, इसका कद बड़ा था। हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान का कद बड़ा था। उस 4 दीवार के अंदर औरत बैठी हुई थी। एक रिवायत में है कि औरत गुस्ल कर रही थी, तो इसकी नज़र पड़ गई। एक औरत बैठी थी, इसने एक दफ़ा देखा, दूसरे दफ़ा देखा। जब दूसरे दफ़ा देखा, दिल में ख्याल आया कि सालबा तूने ये क्या किया? तुझे तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम कहते हैं, खादिम कहते हैं, आका अलैहिस्सलाम का वफादार कहते हैं, तूने ये क्या कर दिया? आका अलैहिस्सलाम को तू क्या मुंह दिखाएगा? अगर जिब्रील अमीन वही लेकर आ गए तेरी वईद में, तूने ये जो काम किया है इसकी वईद में वही आ गई, तो तू आका अलैहिस्सलाम को मुंह क्या दिखाएगा? हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु तआला, एक नज़र माफ़ है, किसी गैर महरम औरत पर एक नज़र पड़ गई है तो माफ़ है। अगर दूसरी दफ़ा देखा है तो उसको क़यामत के दिन सज़ा ये मिलेगी कि उसकी आँखों में सलई जो है, जहन्नम की सलई उसकी आँखों में डाली जाएगी। इतना बड़ा अज़ाब है। नज़र जो है इसका बड़ा कमाल है। उलमाए किराम फरमाते हैं कि जब तुम किसी आलिम की मजलिस में बैठो, आलिम के पास जाओ, तो अपनी ज़ुबान को संभाल कर रखा करो। जब किसी वली की मजलिस में जाओ, अल्लाह के वली की मजलिस में जाओ, तो दिल को संभाल कर रखा करो। जब तुम किसी के घर जाओ, किसी के दरवाजे से गुजरो, तो अपनी नज़र को संभाल कर रखा करो। ये ज़्यादा गुनाह नज़र से होंगे। ये ज़्यादा गुनाह आदमी नज़र से करता है, ना दिल का कसूर होता है, दिमाग का होता है, ना दिल का होता है, ये नज़र होती है। जब हमारी नज़रें पाक हो जाएंगी तो हमें नमाज पढ़ने में लुत्फ़ आएगा, सजदा करने में लुत्फ़ आएगा, करने में लुत्फ़ आएगा, बशर्ते के नज़र पाक हो। तो हज़रत सालबा बिन अब्दुर्रहमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, एक नज़र पड़ी, दूसरी नज़र देखा, तो कैफियत ये हो गई कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर अपना मुंह जो है किस तरह दिखाऊंगा? लोग तो मुझे कहते हैं कि ये खादिम रसूल है, वफादार रसूल है, सादी रसूल है। तो उसी जगह से ये जंगल चले गए, वापस नहीं गए, जंगल गए। उधर नबी वसल्लम ने सहाबा किराम को फरमाया, सालबा का पता करो, मैंने उसको काम भेजा हुआ था। सहाबा किराम उसके घर गए, घर जाकर पूछा, उन्होंने कहा कि घर नहीं है। 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 40 दिन तक सहाबा किराम तलाश करते रहे सहाबी को। ये जंगल चले गए, अल्लाह से तौबा कर रहे हैं। तो 40 दिन के बाद हज़रत जिब्रील अमीन वही लेकर नाज़िल हुए, आकर आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह का सलाम दिया और पैगाम दिया कि आका आपका जो गुलाम है हज़रत सालबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, वो जंगल में तौबा कर रहा है, फिर रहा है। या रसूल सल्लम, अल्लाह फरमा रहे हैं कि मैंने उसकी तौबा को कबूल किया, उसको बुला लो। तो आका अलैहिस्सलाम ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत सुलेमान फ़ारसी, एक रिवायत में मौला अली का नाम भी है, गोया ये तीनों सहाबा, इनको भेजा कि जाओ सालबा को तलाश करो। ये तलाश करते करते जंगल चले गए। जंगल जाकर एक चरवाहा था, उससे पूछा, यार इस तरह का एक आदमी है, बड़ा खूबसूरत है, नौजवान है, दराज कद वाला है। तो उन्होंने कहा कि हाँ एक आदमी है, यहाँ है एक नौजवान। वो नौजवान है, पता नहीं उसने कौन सा गुनाह किया है, वो सुबह से लेकर शाम तक रोता रहता है। रात हमारे पास वो आ जाता है, हम उसको दूध देते हैं, फिर चला जाता है, फिर वो जंगल में जाकर फिर रोता है, अल्लाह से माफ़ी मांगता है, तौबा करता है, बड़ा ज़ारो क़तार रोता है। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि वो कब आता है? उन्होंने कहा कि अभी थोड़ी देर के बाद आ जाएगा। ये बैठ गए। तो हज़रत सालबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब देखा तो ये कहने लगे कि ऐ उमर, क्या मेरी वईद में, मेरी मुज़म्मत में कोई आयत तो नाज़िल नहीं होगी? क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे गुनाह का पता लग गया है? तो हज़रत उमर फ़ारूक ने इन्हें कहा कि ऐ सालबा, और हमें कुछ पता नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ सालबा को तलाश करके लाओ।
ہم تجھے لینے آئے ہیں۔ یہ کہتا ہے کہ میں نہیں جاؤں گا، میں نبی اکرم کو اپنا منہ کیسے دکھاؤں گا؟ تو حضرت عمر فاروق نے اسے کہا کہ بھی ہمارے ساتھ چل۔ اس نے کہا کہ میری ایک شرط ہے، شرط یہ ہے کہ جب بھی مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے چلو تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھا رہے ہوں تو میں پیچھے نماز پڑھ لوں گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ یہ مغرب کے وقت مدینہ پاک ہے، حضرت بلال نے اقامت کہی، یہ پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں، یہ بھی کھڑے ہیں حضرت سالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی نماز پڑھ رہے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ انفطار اس کی تلاوت کی، جب یا ایھا الانسان ما ربک بربک الکریم، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، جب آقا علیہ السلام نے یہ آیات پڑھی تو حضرت سالبہ جو تھے وہ نیچے گر گئے، بے ہوش ہو گئے، نماز سے فارغ ہوئے آقا علیہ السلام۔ تو حضرت عمر فاروق سے پوچھا کہ عمر سالبہ کہاں ہے؟ عرض یا رسول اللہ وہ تو بے ہوش پڑا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھے، سالبہ کے پاس آئے، سالبہ سے کہا کہ اے سالبہ تجھے مبارک ہو، اللہ نے تیری توبہ قبول کر لی ہے، سالبہ تجھے مبارک ہو، اللہ نے تیری توبہ قبول کر لی ہے۔ یاد کرتے یا رسول اللہ میرا بڑا گناہ ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اس کی کثرت کیا کر، اس کو پڑھا کر، اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے سے بڑے گناہ بھی تیرے معاف کر دے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ تو یہ گھر چلے گئے، گھر کے بیمار ہو گئے، بیماری وہی تھی۔ کچھ دنوں کے بعد حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا سالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ تو بیمار ہیں، اس کے آخری لمحات ہیں، آخری ایام میں اس کے آخری لمحات ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ ان کے گھر گئے تو وہ بے ہوش تھے۔ آقا علیہ السلام نے اس کا سر اٹھایا، سر اٹھا کر اپنی گود میں رکھا۔ کیا اس کی عظمت ہوگی، کیا شان ہوگی اس صحابی کی کہ جس کا سر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود مبارک میں ہے۔ جب اس کو ہوش آیا، دیکھا تو آقا علیہ السلام جلوہ فروز ہیں، تو انہوں نے سر نیچے کر لیا، عرض کیا یا رسول اللہ آقا میرا یہ سر ناپاک ہے، میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، بہت بڑی غلطی کی ہے، میرا سر جو ہے ناپاک ہے، آپ کی گود جو ہے یہ پاک ہے۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ سالبہ اللہ تو سے راضی ہو گیا ہے، اللہ نے تیری توبہ کو قبول کر لیا ہے۔ یہ کہتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آقا اللہ تو راضی ہے، آپ بھی راضی ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے سالبہ میں بھی تجھ پر راضی ہوں۔ انہوں نے اپنی آنکھیں اوپر اٹھائیں، نظر اوپر کی، اللہ سے دعا کی کہ اللہ تو بھی مجھ سے راضی، تیرا محبوب بھی راضی، اے اللہ تم بھی راضی، تیرا محبوب بھی راضی، اور میری رضا یہ ہے کہ مجھے اپنے پاس بلا لے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دوبارہ میری نظر کسی غیر محرم عورت پر پڑ جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کیا۔ ملک الموت ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ فوت ہو گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اس کے کفن دفن کا فرمایا، صحابہ کرام نے غسل دیا، اس کو کفن دیا، اس کا جنازہ لے کر جا کر جنازہ گاہ میں رکھا اس کی میت کو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا کی کہ اے اللہ اس پر تو بھی راضی ہے، میں بھی راضی ہوں، اے اللہ میری امت پر بھی راضی ہو جا، اس سالبہ کی توبہ کے صدقے اے اللہ میری امت پر بھی راضی ہو جا، اے اللہ میری امت پر بھی راضی ہو جا۔ تو آقا علیہ السلام جب جنازہ پڑھانے کے لیے گئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح آہستہ آہستہ اپنے قدم مبارک رکھ رہے تھے۔ صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا ایک قدم آہستہ آہستہ رکھ رہے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سالبہ کی ایسی توبہ قبول کی ہے کہ اس کے نماز جنازہ پڑھنے کے لیے آسمان سے اتنے کثیر تعداد میں ملائکہ فرشتے آئے ہوئے ہیں کہ مجھے قدم رکھنے کی جگہ نہیں مل رہی۔ وہ حضرت سالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، حضرت سالبہ بن عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک نظر ان کی پڑی تھی، وہ بھی اچانک پڑ گئی تھی، تو انہوں نے 40 دن جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگی۔ ہم دیکھیں کہ ہماری نظریں کتنی پاک ہیں، کتنا ہم اپنے نظر کو جو ہے نیچے رکھتے ہیں۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے جب قیامت قائم ہوگی بہشتی بہشت میں چلے جائیں گے، حدیث پاک کا مفہوم ہے قیامت قائم ہوگی بہشتی بہشت میں چلے جائیں گے۔ ایک بہشتی اہل بہشت جو ہوگا وہ سیر کر رہا ہوگا، بہشت میں ایک نہر ہے، اس نہر کے کنارے جو درخت ہیں
وہ انار کے درخت ہے، اس پر ایک انار لگا ہوا ہوگا، وہ انار کو توڑے گا کہ میں اس کو کھاؤں، جب اس کو توڑے گا انار کو، تو اس انار کو جب توڑے گا تو اس سے خوبصورت بڑی حسین جمیل ایک عورت نکلے گی، حور نکلے گی، وہ حیران ہوگا کہ میں نے اس کو کھانے کے لیے توڑا، یہ اس سے حور نکلے، وہ عرض کرے کہ باری تعالیٰ اے اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے، غیب سے آواز آئے گی کہ اے میرے بندے، تو نے دنیا میں ایک دفعہ تو جا رہا تھا، تیرے سامنے ایک خوبصورت حسین جمیل عورت آ گئی، اے میرے بندے تو نے میرے ڈر کے، اللہ فرمائیں گے میرے ڈر کی وجہ سے، میرے خوف کی وجہ سے، اور دل میں یہ خیال کیا کہ میں محبوب کا امتی ہوں، آقا علیہ السلام کو اپنا منہ کیا دکھاؤں گا، تو نے اپنی نظر کو نیچے کر لیا تھا میرے خوف کی وجہ سے، یہ اس نظر کا جو ہے تو نے اپنی نظر کو نیچے کیا تھا، یہ اس کا صدقہ، اس کا معاوضہ جو ہے تمہیں حور مل رہی ہے۔ آدمی جتنی بھی نظر جھکائے گا، اپنی نظر کو پاک کرے گا، اس کو عبادت میں سکون آئے گا، لذت آئے گا۔